بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمد على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدم وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين بصیرت مومن کے عنوان پر چھٹی تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں اور اس امر کا مجھے یقین بھی ہے کہ جن حضرات نے اس فکر کو محفوظ کرنے کی کوشش کی ان کو یقیناً اس بات کا علم ہے کہ ابتدائی تقریروں میں جن
مباحث کو پیش کیا گیا، اگر وہ بنیادیں محفوظ ہیں تو ہماری آنے والی چار تقریروں میں ہم کو یقیناً بڑی مدد ملے گی. ایک بات یاد رکھیے، اب یہ خطابیات نہیں ہے اور نہ کوئی ایسی گفتگو ہے کہ جس سے میں آپ کے جذبات کو برانگیختہ کروں، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ نظر کچھ اور ہے، بصیرت کچھ اور. اچھا، یہ میرا کلام نہیں ہے بلکہ یہ ارشاد ہے نہج البلاغہ میں میرے مولا و آقا کا. ارشاد فرماتے ہیں ما کل ذی قلب باللبیب وما کل ذی نظر ببصیر. ہر دل رکھنے والا کہ جس کے دل کا کام یہ ہو کہ وہ خون کو پورے جسم میں گردش دے، یہ جو ہر انسان کے جسم میں بائیں طرف یہ قلب ہے، جس کا کام طبیعی طور پر یہ ہے کہ گویا خون کے لیے پمپنگ اسٹیشن ہے. ارشاد فرماتے ہیں کہ اس طرح کا ہر دل رکھنے والا صاحب عقل یا صاحب ذہانت یا صاحب شعور یا صاحب فکر نہیں ہے. اسی طرح فرمایا، اور یہ بھی سوچو کہ ہر نظر رکھنے والا، ہر نظر رکھنے والا وہ بصیر نہیں ہے، آنکھ ہے، آنکھ ہے مگر بصیر نہیں ہے. تو اس بنیاد پر، اس بنیاد پر یہ کہنا چاہتا تھا اس معترضہ جملے کے بعد جہاں میں نے کہا کہ یہ صرف خطاب کی حد تک محدود نہیں ہے، وہ یہ کہ اگر واقعی دل میں بنیاد ہے ایمان کی اور واقعی دل مومن کا دل ہے، اب یہ مومن کا دل کیا ہونا چاہیے اس پر گفتگو تو پھر ہوگی، مگر واقعی اگر دل مومن کا ہے تو پھر اس کے حواس وہ حواس نہیں ہوتے جو عام طور پر پائے جاتے ہیں. دیکھتا ہے تو کچھ اور دیکھتا ہے، سنتا ہے تو کچھ اور سنتا ہے، محسوس کرتا ہے تو کچھ اور محسوس کرتا ہے، سونگتا ہے تو کسی اور نتیجے پر پہنچتا ہے، اور اسی طرح سے اس کا ذوق یا ذائقہ اس کو کسی اور منزل پر پہنچاتا ہے. وہ ہوا سے ظاہری ہو تو یا ہوا سے باطنی ہو تو، دونوں حالتوں میں بھی مومن کی بصیرت
ان حواس سے کچھ اور کام لیتی ہے، اس لیے یہ کہنا پڑا اتقوا بفراست المؤمن، مومن کی فراست سے ڈرو، فَإِنَّهُ يَنظُرُ مِن نُورِ اللَّهِ، اس لیے کہ وہ نظر کرتا ہے تو نور خدا کے ساتھ نظر کرتا ہے۔ فراست مومن سے ڈرو، یا وہ دیکھتا ہے تو وہ الہی نور سے آغاز کرتا ہے، اگر من ابتدائیہ ہے الہی نور ہی سے آغاز کرتا ہے، اور اگر باء معیت ہے تو ینظر بنور اللہ، اللہ کے نور کے ساتھ دیکھتا ہے، اس لیے کہ یہ مومن کی فراست ہے۔ تو اب اگر کسی کو آپ میں سے یا جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے ریلے پر، وہاں کسی کو اور جس دل کو یہی اطمینان ہو جائے کہ میرے دل میں ایمان ہے، تو پھر اس کو یقیناً یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کو اوروں کی طرح سے وہ نہیں دیکھے گا، اوروں کی طرح سے نہیں سنے گا، اوروں کی طرح سے نہیں چکھے گا، اوروں کی طرح سے ہوا سے ظاہری و باطنی کا استعمال نہیں کرے گا، اپنی راہ الگ رکھے گا، چہرہ ملتا جلتا ہوگا مگر راہیں الگ الگ ہوں گی۔ آپ چہرہ ملتا جلتا ہوگا، ناک نقشہ اوروں کی طرح سے ہوگا، مگر اس کے معنی یہ ہے کہ وہ دیکھے گا کچھ اور، سوچے گا کچھ اور، سمجھے گا کچھ اور۔ اور یہیں آپ کو بہت سی مثالیں ملیں گی، جیسا کہ میں ہر روز اپنے خاتمہ کلام پر ایک آدھ مثال یا دو مثالیں آپ کو دیتا ہوں، آج بھی ایک آدھ نام آپ کے سامنے گفتگو کے لیے آئے گا۔ بہرحال یہ کہ اگر کسی کو بھی آپ میں سے یہ یقین ہو جائے کہ میرے دل میں ایمان ہے، ایمان ہے، تو سمجھ لو راہ بدل گئی، سمجھ لو راہ الگ ہو گئی، اب وہ دوسروں کی طرح سے نہیں ہے، وہ دوسروں کی طرح سے نہیں ہے۔ اور یہ اس لیے کہتا ہوں کہ مومن میں سب سے پہلے یہ کہ احساس برتری پیدا ہو، احساس برتری پیدا ہو کہ میں کامن مین نہیں ہوں، میں عام طرح کا انسان نہیں ہوں۔ یہ جرمنی کے مجذوب فلسفی کی گفتگو نہیں ہے نیٹشے کی، کہ نیٹشے نے کہا تھا کہ جرمن قوم سب سے بلند ہے، نہیں، یہ صاحب ایمان کی گفتگو ہے، یہ صاحب ایمان کی گفتگو ہے کہ اس کو پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ میں عام طور پر جو انسان چلتے پھرتے ہیں میں ان کی طرح سے نہیں ہوں۔ اور یہ بصیرت کی پہلی منزل ہے کہ انسان پہچانے کہ ساتھ چلنے والے یہ چلتی پھرتی میتیں تو نہیں ہیں۔ دیکھیے یہاں تک گفتگو آئی، آپ ظاہر ہے زحمت فرما رہے ہیں، بڑی دور سے تشریف لا رہے ہیں، اور جہاں جہاں بھی لوگ جمع ہو رہے ہیں ان کا مقصد یہی ہے کہ کچھ حاصل کریں، کچھ سمجھیں، اور میں بحیثیت ایک طالب علم کے، چونکہ خود محنت کرتا ہوں اور مسائل پر غور و فکر کرتا ہوں، اس لیے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ اس طرح سے سمجھنا چاہیے۔ اور چونکہ بہت سی کتابوں کے مطالعے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچنا پڑا، اس لیے یہ نتائج فکر آپ کے سامنے ہیں۔ اب اس وقت آغاز گفتگو میں تو آپ نے یہ طے کیا کہ مومن کی شان ہی کچھ اور ہے،
مومن کی شان ہی کچھ اور ہے. اب جو جس کے پاس تعریف ایمان ہو تعریف ایمان ہو, مگر ایک بنیاد کو مستقل کر کے آگے نکل جائے. پہلی چیز آپ کو معلوم ہے, حدیث سرکار رسالت ہے, المرء ما من احب, انسان اسی کے ساتھ ساتھ رہے گا جس کو وہ دوست رکھتا ہے. یہ قیامت کے لیے نہیں ہے کہ حشر اس کے ساتھ ہوگا, نہیں ہے. دنیا میں بھی جس کو وہ دوست رکھتا ہے اسی کے ساتھ ساتھ ہوگا, اسی کی راہ پر ہوگا, اسی کے نقش قدم کو چشم و چراغ سمجھتا ہوا آگے بڑھ جائے گا جس کو وہ دوست رکھتا ہے. اور اگر بنیاد ایمان یہ دوستی ہے, بنیاد ایمان یہ دوستی ہے, تو جس کی دوستی اور جس کی محبت کا نقش دل پر ہے, اب وہ محبت ذمہ دار ہے کہ آپ کو کس راہ سے لے چلے. محبت ذمہ دار ہے کہ آپ کو کس راہ سے لے. اگر آپ نے اپنے آپ کو محبوب کے حوالے کر دیا اور یہ کہا کہ اب آپ ذمہ دار ہیں تو اچھا چلو ہمارے ساتھ چلو. اور مر ما من احبا, جس سے محبت ہے اس کے ساتھ رہنا ہے, دنیا ہو تو آخرت ہو تو. تو اب ایسی منزل پر اگر بنیاد ایمان محبت ہے, اور ہونا بھی چاہیے, اور ایک حدیث بھی سہارا دے رہی ہے کہ کسی کی محبت ایمان ہے, کسی کی محبت ایمان ہے, تو پھر کسی کو بھی اس بات کا شک نہ ہو, شک نہ ہو کہ جس سے ہم کو یہ ربط ہے, یہ ارتباط, جس سے ہم کو یہ محبت ہے, پھر نظر اسی پہ جائے اور اسی بصیرت سے ہم سبق لیں. اور اگر ایسا شخص جس کی محبت بنیاد ایمان بنے, وہ تابع رسول بھی ہو, جس کی گفتگو کل ہو رہی تھی, وہ تابع رسول بھی ہو, تو پھر اس کی بصیرت پر کوئی اعتراض بھی نہیں کر سکتا, اس لیے کہ قرآن نے مہر ثبت کر دی ہے کہ قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن اتبعنی, کہہ دو یہ راستہ میرا ہے, میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں اس بصیرت پر جو مجھے حاصل ہے, اور اس بصیرت پر جو میری پیروی کرنے والے کو حاصل ہے. سبحان اللہ وما انا من المشرکین, سبحان اللہ, بلند ہے وہ, اجل ہے وہ, اعلیٰ ہے وہ, عرفہ ہے وہ, مقام تنزیہ میں منزہ ہے وہ, میں مشرکین میں سے نہیں ہوں. تو آپ نے دیکھا کہ پیروی کرنے والا وہی ہے جو ساتھ ساتھ ہو. ایک منزل ہے جو کبھی کسی وقت میں نے اس کو واضح کرنے کی کوشش کی, مگر یاد رکھیے اطاعت اور اتباع میں فرق ہے. اطاعت وہ ہے کہ پانی لاؤ, اسے تعمیل کی, یہ کام کر دو, اسے تعمیل کی, حکم آیا
اور تعمیل ہو گئی، اطاعت ختم ہوئی. مگر اتباع وہ ہے کہ کوئی پیچھے پیچھے چلے. اتباع وہ ہے کہ جہاں کوئی پیچھے پیچھے چلے. تو اب میں ذرا سا اپنے فکر میں شاید آپ کو ایسا محسوس ہو کہ راستے سے ہٹ رہا ہوں، مگر پرواہ نہ کیجئے، مسئلے کو سمجھیے. ایک بنیادی مسئلہ چھوڑ گیا، وہ یہ کہ اگر رسول کے پیچھے پیچھے چلنے والا تابع رسول ہے تو کیا بات ہے کہ صحابی تابعی نہیں ہے؟ یہ ایک میں اصطلاحی بحث آپ کے سامنے علماء حدیث اور علماء رجال کی پیش کر رہا ہوں. انہوں نے درجہ قائم کیا، انہوں نے کہا جو رسول کو ایمان کے عالم میں دیکھے، یعنی یہ تعریف کی، یا اسلام کے عالم میں دیکھے وہ صحابی ہے، جو رسول کو نہ دیکھ سکے صحابی کو دیکھے وہ تابعی ہے. تو یہ تو قرآن سے ہٹ کر تعریف ہوئی. قرآن سے ہٹ کے تعریف ہوئی. تابعی کی تعریف یہ ہے کہ جیسے انہوں نے یہ کہا کہ اصحاب کا وہ درجہ ہے کہ انہوں نے رسول کو دیکھا، یہ رسول کے ساتھ رہے. تابعی وہ ہے جنہوں نے رسول کو دیکھا نہیں اور اصحاب کو دیکھا. اور اسی منزل پر تابعین کی فہرست میں جہاں بہت سے نام آئے وہاں کہا یزید بھی تابعی ہے، اس لیے کہ یزید نے اصحاب رسول کو دیکھا، رسول کو نہیں دیکھا. میں صرف آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جب یہ کہا گیا وَمَنِ اتَّبَعَنِی، اور پھر جب قرآن یہ کہے حَسْبُكَ اللَّهُ وَمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِینَ، اللہ تمہارے لیے کافی ہے اور وہ کافی ہے جو مومنین میں تمہاری پیروی کرے، تو وہ پیروی کرنے والا تابعی ہے کہ نہیں ہے؟ تو یہ فرق پیدا کر کے صحابی میں اور تابعی میں، یعنی کوئی اور لفظ نہیں مل سکا، اصطلاح کوئی اور وضع نہ ہو سکی، تو فرق یہ پیدا کر دیا جو دیکھے وہ صحابی ہے، جو نہ دیکھے وہ تابعی ہے. مگر قرآن تو کہہ رہا ہے کہ اتباع رسول لازم ہے. ایک مقام پہ نہیں، میں اب تیسری آیت پڑھتا ہوں. یعنی پہلی آیت تو آپ نے وہ سن لی کہ ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، سورہ یوسف کی آیت ہے. دوسری آیت آپ اب سن چکے ہیں، حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین. تیسری آیت قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تم اللہ کی دوستی کا دعویٰ کرتے ہو میری پیروی کرو. تو اتباع رسول محبت خدا ہے، جو اتباع رسول کرے وہ تابعی ہے. میں باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں، عجیب مسئلہ چھڑ گیا ہے. یہ فرق جو پیدا کر دیا کہ یہ صحابی ہے، یہ تابعی ہے، یہ تبع تابعین میں ہے، کہ اس نے صحابی کو نہیں دیکھا، تابعین کے زمانے میں نہیں رہا بلکہ اس کے بعد کے دور میں آیا، تو یہ ادوار اس لیے ہمارے سمجھ میں نہیں آئے. اس لیے ہمارے سمجھ میں نہیں آئے کہ قرآن مجید نے ایک اور مقام پر گفتگو کی، اتباع کی، اور وہ ہے سورہ ابراہیم 14 سورہ. ان اولا الناس بابراہیم، ابراہیم سے نزدیکی رکھنے والے وہ لوگ ہیں. ان اولا الناس بابراہیم للذین اتبعوہ،
جس نے ابراہیم کی پیروی کی وہ ابراہیم سے نزدیک ہے، وہ ھذا النبی، اور یہ نبی 5000 برس کا فاصلہ ہے ابراہیم میں اور ختمی مرتبت میں، مگر جس نے ابراہیم کی پیروی کی وہ ولی ابراہیم ہے، وہ ھذا النبی اور یہ نبی. تو معلوم ہوا کہ اتباع کی منزل پر اگر زمانہ طولانی بھی ہو جائے، طولانی بھی ہو جائے، تو وہ منیت سے خارج نہیں ہوتا. میں نے ایک لفظ کو پہلے کہہ دیا، آپ نے اس کو سمجھنے کی کوشش کی، ممکن ہے آپ کو آیت یاد ہو اس لیے آپ نے اس کو سمجھ لیا. نہیں، ابراہیم یہ کہتے ہیں اسی سورے میں کہ پروردگار مجھ پہ رحم فرما اور وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، پروردگار مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا لے. وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، صنم پرستی اور وثن پرستی سے مجھے اور میری اولاد کو بچا لے. انہن اضللن کثیرا من الناس، پروردگار بت پرستی نے اور بتوں نے اور یہ ترشے ہوئے پتھروں نے بہت سو کو تباہ کر دیا. اب اس کے بعد ابراہیم عرض کر رہے ہیں، پروردگار فمن تبعنی فہو منی. سورہ ابراہیم، پروردگار اب جو میری پیروی کرے وہ میری منیت میں ہے، وہ میری منیت میں ہے، جو میری پیروی کرے وہ میری منیت میں ہے. تو اب یا اتباع سے منیت کو ثابت کیجئے یا منیت سے اتباع کو ثابت کیجئے. اگر یہ معلوم ہو کہ یہ رسول کی پیروی کر رہا ہے تو منیت رسول میں ہے، اور اگر رسول نے یہ کہا کہ انت منی تو اس کے معنی یہ کہ وہ تابع رسول ہے. یعنی حسین ان منی، حسین مجھ سے ہے. اگر رسول نے یہ کہا ہے کہ وہ حسین مجھ سے ہے تو اس کے معنی یہ کہ اتباع کی منزل پر کامل ہے، اتباع کی منزل پر کامل ہے. تو اب گفتگو دیکھیے، یہ بحث کا نتیجہ آپ کے ذہن میں رہے، میری منزل تو آگے ہے. معیار انسانیت کا تو اتباع رسول ہے، نہ صحابیت ہے، نہ کوئی اور ایسا درجہ کہ جہاں جنت کی بشارت ہو، جہاں یہ کہ یہ بیعت کر لی تھی وہاں اور وہاں سب کے سب درخت کے نیچے جتنے آئے وہ سب جنت میں جائیں گے 1500، یہ حجتیں نہیں ہیں، یہ حجتیں نہیں ہیں. تو معیار جو ہے، معیار ایمان کا، وہ منیت ہے. منیت کا معیار اتباع ہے، اور اتباع کی منزل وہ ہے کہ جس اتباع کی منزل پر دوسروں کو لا کے جانچیے، کسی اتباع کرنے والے کو دوسروں پر قیاس نہ کیجیے. ایک بحث ہے آپ لوگوں کے لیے، بہت ہی عجیب بحث ہوگی. ایک بحث چھیڑ دی تھی ہندوستان میں مدرسہ دیوبند کے فاضل صدر نے، ہماری حمایت میں بحث چھیڑی تھی. ابھی جب یہ کتاب لکھی گئی پاکستان میں خلافت معاویہ و یزید، اور جب ہم خاموش ہو گئے یہ کہہ کے کہ ان لوگوں نے اپنے عقیدے کا اظہار کیا ہے، ہم کو جواب دینے کی کیا ضرورت ہے، تو ظاہر ہے کہ ہندوستان سے جواب آیا، اور مولانا محمد طیب صاحب نے
اس کا جواب دیا. مگر جس بحث سے آغاز کیا وہ بحث یہ ہے کہ حسین ابن علی کے لیے کسی غلط بیانی یا زبان درازی کو جائز اس لیے نہیں کہا جا سکتا کہ حسین صحابہ میں سے ہیں. یعنی یہ آغاز بحث یہ ہے تو حسین صحابہ میں سے ہیں اس لیے کہ انہوں نے رسول کو دیکھا ہے. 7 برس کا سن تھا, ان سے چھوٹے چھوٹے جب صحابی بن گئے عمر میں تو حسین صحابہ میں سے, تو آپ نے دیکھا کہ اہل بیت کو لا کے پرکھنا صحابیت کی کسوٹی پر. بھئی ان کو اگر پرکھنا ہو تو اتباع کو دیکھو, اتباع کو دیکھو کہ اتباع کی منزل کیا ہے, بجائے اس کے کہ ایک معیار قائم کیا جائے اور وہ معیار اگر غلط ہو جائے, اگر وہ معیار غلط ہو جائے آپ کا تو بڑی تکلیف ہوگی. چنانچہ ظاہر ہے میں نے اپنی تقریروں میں کہا ہے ماہ مبارک رمضان میں, اگر آپ کو یاد ہے صحیح بخاری کا حوالہ دیتے ہوئے, کہ محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے 3 مقام پر اس حدیث کو لکھا ہے, روایت کو, کہ ختمی مرتبت میں ارشاد فرمایا ایک دن جب آپ غصے میں بھرے بیٹھے تھے اور یہ عبداللہ ابن ابئی منافق بار بار ہر مسئلے میں دھوکہ دیے جا رہا تھا, تو ایک دن حضرت عمر کو جلال آیا اور انہوں نے کہا اللہ کے رسول اس کو قتل کر ڈالو. تو محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ آپ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو جواب دیا کہ خبردار قتل نہ کرنا, بعد کی تاریخ کہیں یہ نہ کہے کہ رسول اپنے اصحاب کو قتل کر رہے تھے. تو آپ نے دیکھا اگر دائرہ صحابیت کا یہاں تک وسعت پا رہا ہے, یہاں تک وسعت پا رہا ہے کہ پیغمبر کو روکنے کی ضرورت ہے کہ خبردار قتل نہ کرنا, مورخ کہیں یہ نہ لکھ دے کہ رسول اپنے ساتھیوں کو اور اپنے اصحاب کو قتل کر رہے تھے, تو پھر اس وقت ہمارے لیے بڑی رسوائی کا سامان ہوگا. اس کو چھوڑ دو, اس کو چھوڑ دو. جان رہے تھے کہ کون کون اس میں شامل ہیں, کون کون اس میں شامل, اس لیے اس معیار پر کوئی اہل بیت کو نہ دیکھے. میں نے زحمت دی, چند باتیں اس طرح سے قابل غور ہیں مگر یہ بڑا اہم مسئلہ ہے, اس کو یاد رکھنے کی کوشش کیجئے کہ جہاں یہ کہا گیا ومن اتبعک من المؤمنین, جہاں یہ کہا گیا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, جہاں یہ کہا گیا کہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی, وہاں مقصود یہ ہے کہ کوئی اتباع کر رہا ہو حیات رسول میں, اور جو اتباع کر رہا ہو وہ اتباع کی اس منزل پر ہے, اس منزل پر ہے کہ جہاں تابع ہے وہ احکام رسول کا, تابع ہے احکام رسول کا, اور ایسا تابع کہ جس پر رسول کو یہ اطمینان ہو کہ میرے لیے یا خدا کافی ہے یا یہ. میرے لیے یا خدا کافی ہے یا یہ, تو پھر ایسے کی محبت اگر بنیاد ایمان بن رہی ہے, ایسے کی محبت اگر بنیاد ایمان بن رہی ہے تو یہ لازم ہو جاتا ہے کہ قلب مومن بیدار رہے,
قلب مومن غافل نہ رہے، قلب مومن بصیر ہو جائے اور قلب مومن پہچانے۔ اب یہ آخری منازل ہے، ظاہر ہے کہ تھوڑا سا جو وقت رہ گیا ہے اس کو ہم بہت ہی صحیح طور پہ صرف کریں، اور نوجوان طبقے کے لیے، علماء حضرات تو مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، نوجوان طبقہ جو شاداب دل و دماغ رکھتا ہے اس کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ ایسے موقع پر جو کام کی بات ہے وہ یہ ہے کہ مومن کا دل دھوکا نہ کھائے، مومن کا دل دھوکا نہ کھائے۔ عربی کی ایک مشہور مثل ہے اور اتفاق سے وہ ارشاد رسالت پناہ بھی ہے، اور صاف اردو میں ارشاد ہوتا ہے کہ مومن کی ایک ادنا سی بات یہ ہے، مومن کی ایک ادنا سی بات یہ ہے کہ ایک سوراخ سے دو مرتبہ اس کو ڈسا نہیں جاتا، ایک ہی سوراخ سے دو مرتبہ کوئی جانور اس کو کاٹ نہیں سکتا۔ یعنی اگر پہلی مرتبہ اس کو نقصان کہیں سے پہنچ جائے تو پھر سمجھ لے کہ اب یہ مقام اپنی گزرگاہ نہیں ہے۔ یہ ایک ارشاد ہے۔ تو اب ایسی حالت میں قلب بصیر مومن پہچانے، اور پھر جب خداوند علی اعلی سورہ آل عمران میں یہ دعویٰ کرے کہ ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب، کہ اللہ صاحبان ایمان کو کبھی اس حالت پر نہیں چھوڑے گا جب تک کہ نہ پہچنوا دے کہ خبیث کیا ہے اور طیب کیا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ اللہ نے جب صاحبان ایمان سے یہ وعدہ کیا ہے کہ تم کو اس حالت پہ نہیں چھوڑے گا، ما کان اللہ لیذر المومنین، یذر المومنین یعنی چھوڑ دے گا، چھوڑ دے گا، ربی لا تذرنی فردن، پروردگار مجھے کسی اور کے بھروسے پہ نہ چھوڑ دے۔ لفظ کو بہت غور سے سنیے کہ شاد ہوا کہ ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علیہ، یہ تم جس حالت پر ہو اس حالت پہ نہیں چھوڑے گا، حتی یمیز الخبیث من الطیب، جب تک کہ تمیز نہ ہو جائے، تمیز نہ ہو جائے کہ خبیث کیا ہے اور طیب کیا ہے۔ تو قلب بصیر مومن وہ ہے، قلب بصیر مومن وہ ہے جو نگاہ پر، اور اگر نگاہ نہ رکھتا ہو ضعف بصر ہو یا بصارت سے معذور بھی ہو تو اس کا دل کسی کی آواز کو سن کر یہ بتلا دے کہ کہاں تک پاک ہے اور کہاں تک نجس۔ مَا كَانَ اللَّهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ حَتَّى يَمِيزَ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ، اور خدا تم کو غائب کا علم بھی نہیں دیتا، غائب کا علم بھی نہیں دیتا، یہ غائب نہیں ہے۔ فرق دیکھیے، بصیرت علم غائب نہیں ہے۔ اگر کوئی یہ کہے کہ یہ بصیرت علم غائب ہے تو غلط ہے، امیر المومنین نے خود انکار کر دیا۔ نہروان کی لڑائی کے سلسلے میں جب امیر المومنین نے کہا کہ اتنے بچیں گے اتنے مریں گے تو لوگوں نے کہا کہ آپ کو علم غائب ہے، ارشاد فرمایا نہیں، یہ بصیرت ہے۔ فرمایا یہ بصیرت ہے، تو نگاہ ہے بصیر اندازہ لگاتی ہے۔
کہ طیب کہاں تک ہے، خبث کہاں تک. ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، لیکن اللہ رسولوں میں جس کو چاہتا ہے مجتبا کرتا ہے. یہ آیت کا تسلسل یہ بتلا رہا ہے تم کو علم غیب نہیں ہے، تم کو اس حالت میں کبھی نہیں چھوڑا جائے گا کہ قبیض و طیب کی پہچان نہ ہو، اور اللہ نے رسولوں میں جس کو مجتبا کیا ہے اس کو اختیار دیا ہے کہ اپنی محبت کے ذریعے ایمان دیتے ہوئے یہ پہچنوا بھی دے کہ خبیث کون ہے اور طیب کون ہے. یہ عجیب گفتگو ہے. اب میں حوالہ صحیح مسلم کا دے رہا ہوں. صحیح مسلم ظاہر ہے کہ صحیح ہیں، ان میں سے کتابیں بڑی اہم کتابیں، بڑی اہم کتابیں، اور میں اس کے مقدمے سے بڑا متاثر ہوں. بڑا طویل مقدمہ لکھا مسلم نے، حجاج نے، اپنی کتاب پر. اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے میں نے کئی مرتبہ کہا کہ صحیح بخاری شریف کو شروع کیا گیا ہے کتاب الوحی سے، اور صحیح مسلم کو شروع کیا گیا ہے اس بات سے کہ رسول پر جھوٹ بولنے والوں کی تعداد کتنی ہے. صحیح مسلم کو شروع کیا ہے، اور اسی حدیث سے شروع کیا ہے کثر علی الکذابون، مجھ سے جھوٹ بولنے والوں کی کثرت ہو گئی ہے. تو وہ حدیث کو محفوظ کرنے کے لیے انہوں نے ایک فہرست دی کہ انہوں نے اتنی حدیثیں وضع کی، انہوں نے اتنی حدیثیں وضع کی، انہوں نے اتنی حدیثیں وضع کی. یہ ترجمہ ہو گیا ہے بنس روڈ پہ صحیح مسلم کا 6 جلدوں میں. اس کو اردو میں آپ پڑھیں اور یہ مقدمے کو پڑھیں، بڑے معلومات آپ کو ہوں گے کہ خود ان کو کتنی مجبوریاں لاحق تھیں صحیح ہیں ان کے جمع کرنے والوں کو، کہ وہ کتنی پریشانی کے ساتھ ایک ایک حدیث کا انتخاب کرتے تھے، چنتے تھے. بہرحال یہ صحیح مسلم ہے کہ جس میں بڑی کاوشوں کے ساتھ احادیث کو جمع کیا گیا. اب اس بزرگ نے جب اس بحث کو چھیڑا، اس بحث کو چھیڑا کہ کتنی مرتبہ نے پہچنوا دیا تھا، تو ایک حدیث صحیح مسلم میں یہ آئی کہ لوگوں نے بعد رسول ایک محفل میں بیٹھ کر یہ پوچھا کہ زمانے رسول میں کفر و ایمان کی پہچان کیا تھی. صحیح مسلم، زمانے رسول میں کفر و ایمان کی پہچان کیا تھی؟ تو مسلم نے حجاج رحمت اللہ علیہ نے کہا ہے کہ ایک صحابی نے جواب دیا، بھئی رسول کے زمانے میں تو پہچان یہ تھی کہ جس نے علی کی دوستی کی وہ مومن ہے، جو علی سے بدل گیا وہ کافر ہے. آپ نے دیکھا، اب اس بنیاد محبت پر، اس بنیاد محبت پر اگر ایمان مستقل ہو، اور اگر ایمان کو یہ، صاحب ایمان کو یہ بصیرت مل جائے کہ کون کہاں ہے. بصیرت ایک نور ہے، نور ہے، بصیرت ایک نور ہے. نور روشنی ہے، چراغ کی نہیں، فکر کی روشنی ہے، فکر کی روشنی ہے، شعور کی روشنی ہے، فہم کی روشنی ہے. یعنی وہ روشنی ہے کہ چراغ کا کام تو صرف اتنا ہے، صرف اتنا ہے کہ جہاں تک اس کی روشنی جا سکے، سائنس کے اعتبار سے اس کی موجیں جا سکیں جہاں تک لائٹ کی، وہاں تک یہ بتلائے کہ کہاں کیا چیز ہے. مگر قلب بصیر حدود زمان و مکان کو توڑ کر ایک طرف
کو دیکھتا ہے، ایک طرف مستقبل کو دیکھتا ہے، اور اس کے بعد ایک عجیب فیصلہ کرتا ہے. اور وہ فیصلہ آج آپ قرآن مجید ہی سے سنیے کہ قرآن مجید میں یہ سورہ جاسیہ ہے. جاسیہ کا اردو میں ترجمہ یہ ہے کہ گھٹنوں کے بل جھک جانا، اس کو جاسیہ کہتے ہیں. اس جاسیہ 45 سورہ ہے قرآن مجید کا. اس کے بعد سورہ احقاف ہے، اس کے بعد سورہ محمد ہے. اس کے پہلے سورہ جاسیہ سے پہلے سورہ دخان ہے. سورہ جاسیہ کی یہ آیت قابل غور ہے، اسی آیت پر گفتگو کریں گے اور پھر کوشش کریں گے کہ ہم خاتمے تک پہنچیں. ارشاد ہوا کہ یہ جو شریعت ہم نے تم کو دی ہے اے رسول، جو شریعت ہم نے تم کو دی ہے، ذرا اس کا خیال رکھنا. آیت اصل یہ ہے، ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعها ولا تتبع اہواء الذین لا یعلمون. آیت پڑھ رہا ہوں. ہم نے پس، پھر ہم نے تجھ کو قرار دیا ایک شریعت پر، اس کی تو پیروی کر. خبردار، اس کی پیروی نہ کرنا جو علم نہ رکھتا ہو. نہیں، اس کی پیروی نہ کرنا کہ جو اپنی بے علمی کی وجہ سے ہوا و حوث میں مبتلا ہو. بلا تب احوال الذین لا یعلمون، ان کے خواہش نفس کی پیروی نہیں کرنا. تو رسول من جانب خدا مکلف ہے کہ تابع شریعت ہو. اتنا تابع شریعت ہو کہ وہ متابعت شریعت رسول کی بصیرت بن جائے. دیکھیے، مسلسل کسی امر کا کسی کی طبیعت میں پیدا ہو جانا، اس کو آپ کہتے ہیں فطرت ثانی. آپ کہتے ہیں اس کی طبیعت، عادت، ذوق، مزاح. میرے پاس کوئی لفظ نہیں ہے کہ میں اس طبیعت کو، اس کیفیت کا احاطہ کر سکوں. مثال دیتا ہوں، اور یہ مثال آپ شاید مجھ سے سن چکے ہوں گے، مگر یاد رکھیے دلیل کے طور پر، کہ کسی اچھے ذوق رکھنے والے سے اگر آپ نے کہا کہ یہ 100 روپے لے لیجئے اور یہاں سے 20 قدم آپ اپنا پیراہن اتار کے چلے، اگر آپ اس سے کہیں کہ 100 روپے لے لیجئے اور یہ پیراہن اتار کے 20 قدم چلیے، تو اس کے پاس مادی فائدے کی کوئی قدر قیمت نہیں ہے، اس کا ذوق اجازت نہیں دے گا کہ پیراہن اتارے، کرتا اتارے اور روپیہ حاصل کرے، اس لیے کہ اس کا لگاؤ نہیں ہے، مذاق طبیعت نہیں ہے، اس کا رجحان تباہ نہیں ہے، اس کا میلان نہیں ہے. تو کچھ بندے اللہ کے ایسے ہیں کہ جن کا میلان معصیت کی طرف ہوتا ہی نہیں. کچھ بندے ایسے ہیں جن کا رجحان ہی نہیں ہے، اور ایسے ہی بندوں کو معصوم کہتے ہیں. معصوم کہتے ہیں کہ میلانے تباہ نہیں ہے، معصیت کی طرف میلان نہیں ہے، رجحان نہیں ہے. بالکل جیسے آپ نے دیکھا کہ اگر آپ کی عادت کے خلاف کوئی آپ کو توجہ دلائے یا خواہش کرے یا آپ کو کوئی شرط کرے آپ سے یا کوئی نذرانہ پیش کرے اور کہے کہ یہ کام کر دیجئے، آپ کہیں گے کہ نہیں، نہیں وہ 100 روپے نہیں، وہ 1,00,000 روپے بھی دے دے آپ کو،
آپ وہ کام نہیں کریں گے جو آپ کے ذوق سے ہٹا ہوا ہو. آپ سمجھے؟ تو اس طرح سے دنیا کی کوئی شے معصوم کو راہ عصمت سے ہٹا نہیں سکتی اور گناہ کی طرف اور معصیت کی طرف مائل نہیں کر سکتی. تو اسی طرح سے پیغمبر کی مطابعت شریعت اتنی کامل و اکمل تھی کہ آن واحد سے کے لیے وہ شریعت سے غافل نہ تھے, اور چونکہ غافل نہ تھے اس لیے ان کی طبیعت ہی میں وہ بصیرت پیدا ہو گئی تھی کہ زبان کھلے تو شریعت, عمل ہو تو شریعت. اب ہم آگے بڑھ رہے ہیں. آپ جہاں جہاں میں جگہ چھوڑتا جاؤں فکر میں, اس کو آپ پر کرتے جائیں, اس لیے کہ اگر ہر منزل پر گفتگو بڑھ جائے تو میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے, اور ظاہر ہے کہ میں اختتام کلام پر ہوں, اس لیے یا تو پھر کل کے لیے چھوڑیں. یہ ایک منزل ہے کہ جہاں اب پھر آیت کی طرف آ رہے ہیں, یہ آیت بڑی اہم ہے. ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعها ولا تتبع اهواء الذین لا یعلمون. خبردار اس کی پیروی نہ کرنا جو بے علم ہو اور اپنے ہوا و ہوس پر لے جانا چاہے, اپنی ہوا و ہوس پر لے جانا چاہے. اس کے بعد ارشاد ہوا کہ وَالظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. اور یہ بھی یاد رکھو کہ ظلم کرنے والے ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں. وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ, اور اللہ صاحبان تقویٰ کا ولی ہے. ظلم کرنے والے ایک دوسرے کے ولی ہیں. وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ, اور اللہ صاحبان تقویٰ کا ولی ہے. ھذا بصائر للناس, یہ ہے انسان کے لیے بصیرت کی باتیں. یہ سورہ جاثیہ, اب بصیرت کے جمع کے صیغے کو استعمال کیا. ھذا بصائر للناس وھدن ورحمت لقوم یوقنون, جہاں ہدایت بھی ہے اور رحمت بھی ہے مگر اس قوم کے لیے جو یقین رکھتی ہو. بصیرت ہے یہ کہ تو پیروی کر رہا ہے شریعت کی. بصیرت یہ ہے کہ ظالم ایک دوسرے کے ولی ہیں. بصیرت یہ ہے کہ اللہ صاحبان تقویٰ کا ولی ہے. اس میں انسان کے لیے کچھ سوجھ بوجھ ہے, دل کی آنکھیں کچھ کھلتی ہیں. اب آیت ابھی ختم نہیں ہوئی, اب اس کے بعد. اور بصیرت یہ ہے, بصیرت یہ ہے کہ سنو, ام حسب الذین اشتروا السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات. کیا گناہ پر گناہ کرنے والے یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ان کو پہلو بٹھا دیں گے ان کے جو ایمان اور عمل صالح کی منزل پر. ام حسب الذین اشتروا السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات. کیا یہ گمان کر رہے ہیں گناہ کرنے والے کہ ہم ان کو صاحبان ایمان کے پہلو بہ پہلو کھڑا کر دیں گے, بٹھا دیں گے؟ نہیں. سوان محیاہم ومماتہم, یہ گناہگار وہ ہے کہ ان کی حیات اور موت ایک ہے. سوان محیاہم ومماتہم, ان کی حیات اور موت ایک ہے. تو مومن کی بصیرت یہ ہے کہ پہچانے کہ کون جی رہا ہے کون مر چکا. آپ سمجھیے, مومن کی بصیرت یہ ھذا بصائر للناس, یہ انسان کے لیے بصیرت کی باتیں ہیں. اور یہ جان لیں کہ کافر اور مومن ایک جگہ نہیں ہوتے. سوان محیاہم و مماتہم, ان کی حیات ان کی موت دونوں ایک ہے.
جب ذات واجب یہ کہے کہ ان کی زندگی اور ان کی موت ایک ہے تو اس کے معنی کیا ہوئے؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ فقط سانس لینا زندگی نہیں ہے، فقط چلنا پھرنا زندگی نہیں ہے، فقط کھانا پینا زندگی نہیں ہے، فقط انسان کا متحرک رہنا زندگی نہیں ہے، نگاہ بصیر میں حیات کچھ اور ہے، حیات کچھ اور ہے، اور جس کو حیات مل جاتی ہے، جس کو حیات مل جاتی ہے اس کا کیا کہنا، اس کا کیا کہنا، اس کی منزلت کا کیا کہنا؟ ایک مثال، ایک مثال، اصحاب رسول میں صحابیت کی منزل پر بھی فائز ہے، امیر المومنین کے ساتھی بھی ہے، مختلف لڑائیوں میں امیر المومنین کے ساتھ رہے ہیں، عمر بن حمق خزاعی، یہ ہے مفتو ہے میم مقصور ہے اس کا خیال رکھیے، عمر بن حمق خزاعی یا خزاعی، یہ امیر المومنین کے پاس ان کا درجہ اتنا بلند ہے، اتنا بلند ہے کہ ان کو دیکھ کے فرمانے لگے کہ کیا حال ہوگا تمہارا جب تم کو ایک ایسی جگہ پر قتل کیا جائے گا جہاں تمہارا کوئی جان پہچان کا آدمی نہیں ہوگا، تو قتل کی اپنے خبر سن کے کہنے لگے مولا یہ تو ہے کہ میں قتل کیا جاؤں گا یا جان پہچان کا کوئی آدمی نہیں ہوگا، مگر مولا پہلے یہ تو بتلا دیجئے یہ آپ کی محبت میں ہوگا؟ تو فرمایا عمر بن حمق خزاعی یہ میری محبت ہی کی وجہ سے ہوگا، تو کہنے لگے مولا پھر اس کی فکر کیا ہے، پھر اس کی فکر کیا ہے کہ کوئی جانے یا نہ جانے؟ آپ کو معلوم ہے جو حیات ان کو ملی ہے وہ حیات انہوں نے پائی کہ حسین ابن علی نے عمر بن حمق خزاعی کو زندہ جاودان کر دیا، حیات جاودان دے دی، ایک طویل خط لکھا ہے امیر شام کو، اور اس خط میں یہ لکھا ہے کہ صحابی رسول کو تم نے قتل کیا اور اس کو قتل کیا جو شب زندہ دار تھا، جس کی نگاہ بیدار تھی، جو پابند تھا احکام رسول کا، جس نے کبھی شریعت سرتابی نہیں کی تھی، حسین ابن علی کا خط ہے، یعنی اس وقت کا خط ہے جبکہ امیر شام کو شکایت پہنچائی گئی تھی مدینے کی طرف سے کہ حسین ابن علی اپنے احباب کو ایک جگہ جمع کر رہے ہیں اور حکومت کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، تو امیر شام نے خط لکھا تھا، یعنی وہ زندہ تھا، ابھی بیعت کا سوال نہیں تھا، تو کہ تم نے ان کو قتل کر دیا، تم نے ان کو قتل کر دیا، اور تم یہ سمجھتے ہو، تم یہ سمجھتے ہو کہ اس کے قتل ہو جانے سے تم کو سکون ملا، راحت ملی، چین ملا؟ نہیں، یہ غلط ہے، بلکہ اس کے قتل ہو جانے سے تم پہچانے گئے، بہت تفصیلی خط ہے، اس کے قتل ہو جانے سے تم پہچانے گئے کہ تم نے کس کو قتل کیا، اور خود ان کا یہ عالم ہے کہ جب امیر المومنین نے ان پر اسرار کو منکشف کیا تو ان کے قلب بصیر کا یہ عالم تھا کہ ہمیشہ ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ اتنا سن زیادہ ہو رہا ہے، معلوم نہیں کس وقت بیکار ہو جاؤں، معلوم نہیں کس وقت گھر سے نہ نکل سکوں، مجھے تو کہیں اور کا پتہ دیا گیا تھا، 80 برس کا سن تھا، 80 برس کا سن تھا، اور ایک مرتبہ ناگزیر ہوا موصل کا سفر، راستے میں اسیر ہوئے،
جس دن اسیر ہوئے شکر کا سجدہ کیا، اور جب قتل کے لیے لوگ جمع ہوئے تو کہا جلدی کرو، جلدی کرو اس کام، ایسا نہ ہو کہ قتل سے پہلے موت آ جائے تاکہ میں جام شہادت پی سکوں. ان کے لیے علماء رجال نے بڑی تفصیل سے، خصوصاً مامغانی نے، تو ایک مستقل صفحہ ان کے لیے الگ کر دیا ہے کہ ان کی بصیرت کا کیا عالم تھا، یہ کہاں تک دیکھتے تھے، ان کے فیصلے کیا تھے، ان کے دوست احباب کون تھے، ایک مستقل باب آئے. میں نے ایک نام لیا صرف آپ کے حافظے کے لیے کہ امیر المومنین نے اپنے خط میں، جب تک کہ وہ خط حسین ابن علی کا باقی ہے، حسین ابن علی نے اپنے خط میں جب تک کہ وہ خط باقی حیات جاویدہ دے اس مرنے والے، اس شہید. اور ایک عجیب بات یہ ہے کہ جب حسین ابن علی چلنے لگے مدینے سے تو لوگوں نے پوچھا فرزند رسول مدینہ چھوڑ دے، کہا کیوں کرنا چھوڑوں، کیوں کرنا چھوڑوں جب حکومت اس طرح سے ظلم پر آئے کہ حضر ابن علی کو قتل کرے، عمرو بن حمق خدائی کو قتل کرے، تو میرے لیے کیا امکان ہے کہ میں مدینے میں باقی ہوں. اس قتل کا بڑا ہنگامہ ہوا، اپنے پرائے سبوں نے، عدلہ صحابہ جو بھی موجود تھے، انہوں نے احتجاج کیا امیر شام کے پاس کہ یہ بڑا برا ہوا اور اس طرح سے قتل کیا گیا. بہرحال ان کا عالم یہ تھا کہ سجدے پہ سجدے ہو رہے تھے، شکر بجا لا رہے تھے، اور جان دے دی، جان دے دی. بصیرت، بصیرت موصل میں آج تک ان کا مزار زیارت گاہ خاص و عام ہے، زیارت گاہ خاص و عام ہے، اور سلام کرنے والے آج بھی ان پر جب سلام کرتے ہیں السلام علیک یا ولی اللہ، سلام ہو تم پر اے خدا کے دوست. تو آپ نے دیکھا کہ تابعیت کی منزل پر جو اتنا نزدیک ہو گیا اس کو مولا نے پھر دور نہیں کیا، وہ نزدیک ہوتا ہی چلا، وہ نزدیک ہوتا ہی چلا. تو پھر گھر والوں کا کیا کہنا، گھر والوں کا کیا کہنا جو اتنے قریب تھے، جنہوں نے جام شہادت نوش کیا، ان کی بصیرت کے متعلق کیا گفتگو کی جائے. کل عرض کر رہا تھا کہ حواریین امام حسن میں چار نام ہیں، حواریین سید الساجدین میں پانچ نام ہیں، حواریین امیر المومنین میں پانچ نام ہیں، حواریین حسین ابن علی میں 72 نام ہیں. سب ہواری ہیں، سب ہواری ہیں، اور سب کے سب وہ ہیں جن کی بصیرت پر حسین ابن علی کو اطمینان. علماء رجال نے جب ان پر بحث کی ہے تو کہا شہداء کربلا پر ہم گفتگو ہی نہیں کرتے، اگر روایت ان سے آ رہی ہے تو بسر و چشم. وہاں یہ بحث نہیں ہے کہ ثقہ ہے، حسن ہے، راوی کس طرح کا ہے، کیا عمر ہے، کوئی بحث، کوئی بحث. بہرحال وہاں ظاہر ہے جتنے بھی ہوں گے، جتنے بھی ہوں گے اور جس شان کے شہداء ہوں گے، ان سے ہم مختلف روایتوں کو نقل کرتے ہیں، مختلف روایتوں کو نقل کرتے ہیں. اور ایسے میں اگر تابعیت کی منزل پر وہ آ جائے کہ کل کی گفتگو میں مالک اشتر کا میں نے نام لیا تھا، مالک اشتر، آج پھر اس نام کو لینا مجھے ضروری ہے ایک لفظ کے لیے، کہ جب مالک کے انتقال کی خبر آئی تو امیر المومنین کی زبان سے یہ جملہ نکلا، کان علی کما کنتو لرسول اللہ، مالک میرے ساتھ اس طرح سے رہا جیسا میں رسول کے ساتھ. کان علی
کما کن تو لرسول اللہ, میرے ساتھ مالک ایسا رہا جیسا میں رسول کے ساتھ. تو آپ نے دیکھا اگر مالک پر اتنا ناز ہو علی کو, تو حسین کو عباس پر ناز کیوں نہ ہو. بس ہو گئی گفتگو. ظاہر ہے کہ میں یہ آج دوسری تقریر کر رہا ہوں صبح سے, اور باوجود اس کے کہ میرے معالج نہیں چاہتے کہ یہ تقریروں کا سلسلہ آگے بڑھے, مگر مجبوریاں ہیں, اور میں ظاہر ہے کہ میں یہ نہیں چاہتا کہ عزا خانے خالی رہیں ذکر سے. صرف ایک جملہ, حضرت سید الساجدین تشریف فرمائے, حضرت سید الساجدین تشریف فرمائے, اور روات میں سب کے سب موجود ہیں, یعنی اس محفل میں یہ بتلایا گیا کہ ابو حمزہ شمالی بھی ہیں, جابر بن عبداللہ انصاری بھی ہیں, ابو خالد کابلی بھی ہیں. یہ ثقہ ترین روات ہیں ہمارے, سب بیٹھے ہوئے ہیں کہ ایک بہت کم سن صاحب زیادہ محفل میں آیا اور امام تعظیم کو کھڑے ہو. بے اختیار ابو حمزہ سبانی نے کہا, فرزند رسول کس کی تعظیم کر رہے ہیں؟ کہا یہ میرے چچا عباس کا بیٹا ہے.